अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। आज एक मरतबा फिर दहशत गर्दी का इफरीत सर उठा रहा है। पाकिस्तान का कोई भी खैर खा हो, आप उससे सवाल करें कि कौन से दो बड़े मसाइल हैं जो हमें दरपेश हैं, उनमें जवाब यही आएगा कि एक सियासी अदम इस्तेहकाम और दूसरा लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, दहशत गर्दी। अब इस सारे मामले पर पाकिस्तान के तमाम इदारों का यकसू होना, मुत्तहिद होना, मुत्तफिक होना, पाकिस्तान की तमाम सियासी क़यादत, पाकिस्तान की अदलिया, ब्यूरोक्रेसी, मीडिया, तमाम वॉक्स ऑफ लाइफ से लोगों का मुत्तफिक होना जरूरी है। और बदकिस्मती से हम ये इत्तफाक राय पैदा करने में अभी तक नाकाम नजर आते हैं। अब इसमें कसूरवार किसको करार दें? हुकूमत को करार दें जो ये शिकवा कर रही है, जो ये कह रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ऑन बोर्ड नहीं आना चाहती। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कहें तो वो कहते हैं कि हमारी शर्त यह है कि हम पहले इमरान खान से अडयाला जेल जाकर मुलाकात करेंगे, उनकी तरफ से इजाजत मिलेगी, उनकी राय सामने आएगी, उसके बाद हम ये फैसला करेंगे कि आया हम इस अहम तरीन मामले के ऊपर हुकूमत के साथ बैठने के लिए तैयार हैं या नहीं है। हुकूमत से पूछा जाए कि आखिर आप क्यों इजाजत नहीं दे रहे, तो उसका कोई तसल्ली बख्श जवाब उनके पास मौजूद नहीं है। लेकिन गुज़श्ता रोज वज़ीर आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह साहब ने हैरानकुन तौर पर इस बात का इंदिया दिया कि अगर इमरान खान साहब ये दरख्वास्त करते हैं तो फिर उस सूरत में हुकूमत इस पर गौर कर सकती है और इसमें कोई मुज़ायका नहीं। क्या कहा राना सनाउल्लाह साहब ने, सुनिए। अब सवाल यह है कि क्या इमरान खान साहब ऐसी कोई दरख्वास्त मौजूदा हुकूमत को देंगे कि उनको पैरोल पर रिहा किया जाए और फिर पाकिस्तान की तमाम सियासी क़यादत सर जोड़ कर बैठे और इस अहम तरीन मामले पर एक मुतफ़िका पॉलिसी बनाई जाए। दूसरी तरफ जो मेन स्टेक होल्डर्स हैं, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा, जहां पर यह दहशत गर्दी का मसला दरअसल मौजूद है, जहां पर मुमकिन तौर पर IBOs होने हैं, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन या एक फुल फ्लेज्ड ऑपरेशन, वहां पर खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर गुज़श्ता रोज उन्होंने एक इंटरव्यू दिया और उन्होंने कहा कि किसी भी सूरत खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन की इजाजत नहीं देंगे। क्या कहा, सुनिए। अब तहरीक इंसाफ खुद तो मौजूद नहीं थी। कौमी सलामती कमेटी का जो इजलास हुआ पार्लियामेंट की, उसमें अली अमीन गंडापुर जरूर मौजूद थे और हैरानकुन तौर पर उन्होंने जो इस मामले के बाद इंटरव्यू दिया उसमें ये कहते हैं कि वो मीटिंग नहीं थी, वो तो प्रेजेंटेशन थी जो मुझे जबानी याद है। क्या कहा उन्होंने, सुनिए। तो अब वफाक की एक इकाई का चीफ मिनिस्टर, चीफ एग्जीक्यूटिव, ये कह रहा है कि ये ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन नहीं था जहां पर राय ली जाती, समझा जाता और एक पॉलिसी उसकी बुनियाद पर बनाई जाती, बल्कि यहां पर एक प्रेजेंटेशन दी गई, आदादो शुमार सामने रखे गए और माजी के तजुर्बात से देखें तो ऑपरेशंस का कोई फायदा नहीं हुआ। अब दूसरा मामला दहशत गर्दी के साथ है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। अब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी मामला तहरीक इंसाफ के गिर्द घूम रहा है। अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान साहब से मशरूत कर दिया है इस तमाम मामले को कि इस्तेहकाम आएगा तो कैसे, क्या कुलिया उन्होंने दिया, सुनिए। एक तरफ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस अहम तरीन इजलास में शिरकत से इनकार किया। साथ ही सवाल ये भी मौजूद है कि मुल्क के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी आया इस अहम तरीन इजलास में मौजूद क्यों नहीं थे जिसने दहशत गर्दी के मामले पर एक पॉलिसी बनानी है। साथ ही मियां मोहम्मद नवाज शरीफ 3 मरतबा के साबिक वज़ीर आज़म और मुख्तलिफ अदवार में ओहदों पर रहते हुए दहशत गर्दी के मामले पर ब्रीफिंग्स ले चुके हैं, उनकी पॉलिसी वज़ा करने में मुआवनत फराहम कर चुके हैं, उसकी एग्जीक्यूशन को स्पेयर हेड कर चुके हैं। आखिर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो हैं उनकी अदम मौजूदगी, अब ये बताया जा रहा है कि उनकी तबीयत नासाज है और इस वजह से डॉक्टर्स ने उनको आराम का मशवरा दिया है और वो सऊदी अरब भी उम्रे की अदायगी के लिए नहीं जा रहे। इस तमाम मंजरनामे में जो हुकूमत है जो ये कहती है कि हम जमहूरियत के दाई हैं, हम पार्लियामान को मजबूत करना चाहते हैं, आज हैरानकुन तौर पर पार्लियामेंट के सेशन के दौरान हमने देखा कि डिप्टी स्पीकर गुलाम मुस्तफा शाह उन्होंने बताया कि वुज़रा का ताम झाम एक लश्कर मौजूद है, लेकिन पार्लियामेंट जैसे अहम तरीन फोरम पर जवाब देने के लिए कोई मौजूद नहीं। क्या कहा उन्होंने, सुनिए। ले लेते। अब 26वीं आईनी तरमीम हो तो वुज़रा भी मौजूद होते हैं, मेंबर्स भी मौजूद होते हैं, लेकिन जब एक अहम बिजनेस ऑफ द हाउस उसको एड्रेस करना है तो वुज़रा की अदम मौजूदगी, आज पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले गुलाम मुस्तफ़ा शाह सख्त नाला नजर आए और आपने देखा कि एक अहम तरीन फोरम किस तरीके से उसका इजलास मुलतवी करना पड़ा। पाकिस्तान के मौजूदा सियासी मंजरनामे पर गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियोज़ में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर जनाब इख्तियार वली साहब, साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद हैं फैसल चौधरी साहब और स्काइप के जरिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कादर मंदोखेल साहब। गुफ्तगू का आगाज़ मेरा ख्याल है कि इख्तियार वली साहब, पहले तो आप बताएं कि आप कोऑर्डिनेटर हैं, वज़ीर आज़म साहब की काबीना उसका साइज स्वेल करते हुए 55 पे पहुंच गया।
آج ڈپٹی اسپیکر صاحب نے کہا کہ آپ لوگوں کی سیریسنس جو ہے وہ نظر نہیں آتی کہ آپ ہاؤس کا ایجنڈا اس کو چلا سکیں، وزراء کی ایک لشکر موجود ہے اور آپ لوگ جواب دینے کے لیے نہیں آتے۔ تھینک یو ویری مچ صاحب، آپ کا شکریہ، آپ نے بلایا اپنے پروگرام میں۔ انفیکٹ مطلب میرے خیال میں ہر جگہ وکالت نہیں کرنی چاہیے، کچھ باتیں جو ہوتی ہیں اس کو مان بھی لینا چاہیے۔ وزراء کی جو عدم حاضری ہے، غیر حاضری ہے اسمبلی میں، اس کو کبھی بھی کسی طریقے سے بھی اس کی ستائش نہیں کی جا سکتی، اور تمام وزراء کو جنہوں نے ذمہ داریاں جن کو ملی ہیں ان کو چاہیے کہ وہ بیٹھیں۔ یہ عوامی جرگہ ہے، یہ پارلیمنٹ جو ہوتا ہے یہ عوام کا ایک منتخب ادارہ ہوتا ہے، اور یہاں پر آپ کر سوال و جواب ہی ہوتی ہے، بات ہوتی ہے، ڈیبیٹ ہوتی ہے، اور اسی سے مسائل کا حل نکلتا ہے۔ تو میرے خیال میں وزراء کو وہاں پر بیٹھنا چاہیے، ہونا چاہیے۔ لیکن ایک بات ساتھ میں یہ بھی ایڈ کر دوں کہ ابھی یہ گزشتہ جو نیشنل سلامتی کونسل سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا، تو اس میں ہم نے دیکھا کہ سارے لوگ اپوزیشن کے سمیت سب کے سب حاضر تھے، اور سب نے ڈیوٹی بھی بڑی اچھی کی۔ سب کے سب حاضر تھے؟ مطلب یہ آپ کون سا انکشاف کر رہے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں کہ مطلب مولانا فضل الرحمان کی جماعت کہہ لیں، عوامی نیشنل پارٹی کو کہہ لیں، ساری جماعتیں حاضر تھی۔ ایک اگر نہیں تھے تو صرف فیصل چودھری صاحب کی جماعت جو تھی تو وہ نہیں تھی، اور یہ پھر بھی آج کالا کوٹ پہن کے بھرپور وکالت کریں گے۔ باتیں تو یہ ان کو بڑی پیاری آتی ہیں، یہ فن بھی ان کو اللہ نے دی ہے، ان کو وکالت کا موقع دیتے ہیں، دونوں بھائیوں نے دیا ہے، دونوں بھائیوں کو اللہ نے دیا، اور یہ بڑا اچھا بولتے ہیں۔ میں کبھی کبھی سوچتا ہوتا ہوں کہ عمران خان اس دن کی خیر منائے جس دن یہ دونوں بھائی اس کے خلاف بولیں گے، تو پھر کیا ہوگا؟ اس کے خلاف تو بولنے کا بڑا کچھ ہے، بولیں گے جی آپ ان کے بولیں گے، ایک دن آئے گا، ایک دن آئے گا۔ تو بات یہ ہے کہ جس دن اختیار بھائی سچ بولنا شروع کر دیں گے تو یہ بھی بات، ہم عمران خان کے خلاف کیوں ہوں گے؟ عمران خان نے کیا ایسی بات کی ہے، کیا نقصان کیا ہے ہمارا یا قوم کا یا پاکستان کا کہ اس کے خلاف بولے؟ وہ حق کی بات کرتا ہے، ہم حق کی بات کی ستائش کرتے ہیں۔ ہم عمران خان کے پرنسپلز کے ساتھ ہیں، عمران خان کے نقطہ نظر کے ساتھ ہیں، عمران خان کی جو سٹینڈ ہے اس کے ساتھ ہیں، عمران خان کے نظریے کے ساتھ ہیں۔ عمران خان صاحب کے خلاف بولنے کی خواہش تو ان کی ہوگی، لیکن مسئلہ یہ ہے اختیار ولی صاحب بھی یہ نقطہ نظر عمران خان صاحب کا ہے کیا؟ بتاتے ہیں سر، ہاں آپ غور کیجیے۔ انہوں نے کہا کہ صرف یہ نہیں تھے، میں ان کی اطلاع کے لیے عرض کروں کہ کل جو شامل تھے عوامی نیشنل پارٹی نے بھی اپنا اعلامیہ جاری کیا ہے، آپریشن کی مخالفت میں جے یو آئی نے بھی مخالفت میں اعلامیہ جاری کیا ہے، اور وہ آپریشن کی حمایت نہیں کر رہے ہیں۔ اور یہ بات آپ بھی آ جاتے، آپ بھی مخالفت کرتے تھے۔ جی بالکل ٹھیک ہے، اگر آپ بلاتے تو چیف منسٹر نے کہا کہ ہم اجازت نہیں دیں گے کسی بھی آپریشن کی۔ دیکھیں مدعا دینا ایک اور چیز ہوتی ہے، لیکن بیٹھک میں بیٹھنا اور نہ بیٹھنا یہ ایک اور چیز نہیں، اس کے لیے آپ بلاتے، بیٹھک ایسے نہیں ہوتی کہ آنا تو آ جانا، ایسے نہیں ہوتا۔ جب آپ نے سیاسی مخالفین کو دعوت دینی ہوتی ہے تو پھر ہمارے یہاں پہ تو کے پی میں بھی یہ رواج ہے، لیکن ہمارے یہاں پہ تو رواج ہے کہ ہم چیچی ایک بندہ بھیجتے ہیں کہ جناب آپ نے فلاں وقت مہربانی کر کے، خود بھی فون کرتے ہیں۔ اچھا ویسے لائٹر نوٹ، آپ اپنے مخالفین کو کیسے بلاتے تھے؟ ایسے بلا، جب آپ حکومت میں تھے ہم اپنے مخالفین کو تو عزت دیتے ہیں۔ کیسے بلاتے؟ آپ اپنے ہمارے جو مخالفین ہیں ان سے آپ دیکھ لیجئے، ہم آپ کے مخالفین ہیں۔ مجھے آپ بتائیے، عیسیٰ نقوی آپ کو بتائے گا کہ آپ ہمیں کیسے بلاتے تھے؟ مجھے بتائیے، میری اور آپ کی سیاسی مخالفت ہے اپنے اپنے، کبھی میں نے آپ سے بدتمیزی کی، کبھی میں نے آپ کی بے ادبی کی۔ میں ہمیشہ آپ کو اپنا، آپ دونوں یہ انجمن ستائش باہمی جو ہے آپ بھی شامل ہو جائیے، یہ بات کے لیے اٹھا رکھیں، لیکن ایگزیکٹ توجیہ کیا ہے؟ دیکھیے بات عمران خان سے ملاقات نہیں ہونے دی اس لیے آپ اس اجلاس میں نہیں آئے؟ نہیں، دیکھیے گزارش یہ ہے کہ عیسیٰ آپ نے ایک اجلاس کمیٹی کا بلایا، مطمع نظر یہ تھا کہ آپ پولیٹیکل کنسنسس چاہتے تھے۔ پولیٹیکل کنسنسس آپ کو کنونس کر کے لانا ہے، سوٹی کے زور پہ تو نہیں لانا ہے، نہ سوٹی کے زور پہ ہوگا۔ عمران خان کو آپ اگنور کریں، ان سے آپ نہ خود انگیج کریں ان کو، یا تو سب سے بہتر بات تو یہ ہوتی ہے کہ عمران خان کے پاس سرکاری وفد جاتا کہ سر یہ معاملہ ہوا ہے، ان کو تو آپ نے اخبار ٹی وی بند کر دیا نا تاکہ ان کو پتہ نہ چلے کہ یہ معاملہ ہوا ہے، جعفر ایکسپریس میں یہ ہمارا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، آپ کو ہم بلانا چاہتے ہیں، آپ اپنی نمائندہ بھیجیں یا آپ خود اسکائپ پہ آ جائیں، 100 اور چیزیں ہوتی ہیں،
हुकूमत के पास, एग्जेक्टिव के पास ये बहुत सारी पावर्स होती हैं। आपने कंसेंसस करना है, फिर मियां नवाज शरीफ साहब को भी नहीं वहां पे दावत दी गई। अब बात यह है कि मैं बात करूं कि नवाज शरीफ साहब और मोहसिन नकवी साहब की एब्सेंस जो है बड़ी कॉन्स्पिक्यूअस है, यानी बड़ी। अच्छा, उस पर हम जवाब लेते हैं। मंदोखेल साहब, जाहिर है कि अभी ये क्लैरिटी नहीं है, एब्सोल्यूट क्लैरिटी नहीं है कि एक फुल फ्लेजेड ऑपरेशन होना है या इंटेंसिफाइड आईबीओज होने हैं। हुकूमत जो भी पॉलिसी बनाती है, पीपल्स पार्टी एज अ पार्टी क्या पॉलिसी है आपके ख्याल में? बलूचिस्तान जहां पर आपकी हुकूमत है, खैबर पख्तूनख्वा जहां पर पीटीआई की हुकूमत है, इन दोनों इलाकों में पीपल्स पार्टी क्या समझती है कि ऑपरेशन होना चाहिए? एक जुमला मुझे कहने दे, इख्तियार वली साहब की बात से मैं इत्तफाक हूँ कि जिस दिन ये दोनों भाई चौधरी बरादरान इमरान खान साहब के खिलाफ होंगे तब क्या होगा। इसका मतलब ये है कि कयामत बपा हो जाएगी, कयामत। क्योंकि पानी के तालाबों में आपके पास इशू है कोई नहीं, गुफ्तगू आप करें इशू पानी के तालाबों में आग लग आप जाएगी। देखने पे पाबंदी नहीं है, देखते रहे। ईसा नकवी, मैं कह रहा हूँ, मंदोखेल ने मेरी बात को इंडोर्स कर दिया है। ये भी मैं आपको दोनों को बता दूं, दरियाए इमरान खान को दरियाए रावी में, दरियाए रावी, ये मुझे लगता है कि आज इफ्तार में कुछ मेरा ख्याल है कि आप लोगों की कुछ साजबाज हुई है, एका हुआ है। मंदोखेल साहब और इख्तियार वली साहब, मैं कहता हूँ, हमारे जैसे बहुत सारे मुजाहिदीन हैं, बहुत सारे वर्कर्स हैं जो उनकी वकालत बहुत अच्छी कर सकते हैं, हमसे भी बहुत अच्छी। नहीं, आप जैसा कोई नहीं। आ रही है आपकी आवाज मंदोखेल साहब, बोलिए। ईसा, मैं कहता हूँ ना, जिस दिन ये दोनों भाई इमरान के खिलाफ बोलेंगे, दरियाए काबुल और दरियाए रावी में आग लग जाएगी। अच्छा जी मंदोखेल साहब, आप बताएं, वो तो आग लगा रहे हैं दरियाए रावी में आग मत लगाइएगा। रावी चेन लिख रहा है कि जिस दिन दोनों भाई खिलाफ हो गए तब क्या होगा। लेकिन मैं फैसल चौधरी साहब को मुबारकबाद पेश करता हूं, इनको तो खुश होना चाहिए इस जुमले से, क्योंकि ये दोनों भाई जो ना माशाल्लाह वकालत में भी और मंदोखेल साहब, आपका इंटरनेट अपना मीडिया में भी दोनों ने। दूसरी बात जो आपने की है इंप्रेशन के हवाले से, मैं ये कहूंगा कि मैं उसको सुन रहा था आज या कल उसको गंडापुर साहब को, कि वो कहते हैं कि वो जो प्रेजेंटेशन थी ये तो मुझे जबानी याद है और ऑपरेशन की मैं मुखालफत करूंगा। तो भाई अभी जो हो रहा है वो क्या हो रहा है? वो ऑपरेशन है या कुछ सलाई मशीन है? क्या हो रहा है? अभी भी तो ऑपरेशन हो रही है। जो पहले आपने इनकार किया था कि मैं नहीं होने दूंगा, ऑपरेशन तो हो रहा है। अब भी आप जो है ना पता नहीं किसको खुश करने के लिए बात कर रहे हैं, ऑपरेशन तो हो रहा है। तो जाए टारगेटेड ही होता है ऑपरेशन। और क्या होता है कि पूरा का पूरा गांव खाली कराना ऑपरेशन तो नहीं होता है। ऑपरेशन तो यही होता है जहां दहशतगर्द हो वहां जो हमारे फोर्सेस है वो हमला करेंगे। सवाल ये है कहने का, आपने मौलाना साहब की बात की, दूसरे तीसरे की बात की, मुझे बड़ी हैरत है कि सलामती कमेटी में वहां सब बड़े प्यारे अच्छे बच्चों की तरह बड़े बेहतरीन तरीके से सुन रहे थे और वहां कोई बात नहीं की है, वहां कोई मुखालफत नहीं की है, वहां कोई मशवरा नहीं दिया, वहां कोई तनकीद नहीं की है। बाहर आके थे हम ऑपरेशन नहीं मानते। वो भाई ऑपरेशन के ऐलान कहाँ हुआ जो ऑपरेशन नहीं मानते हो? ऑपरेशन तो चल रहा है। जहां तक पीपल्स पार्टी यकीनन इस चीज पे, मुज़ाकरात पे, उन चीज पे, डिबेट पे और गो के जो ऐसे ग्रोह है, जो मुनारिफ ग्रोह है या जो भी नाम देते आप उसको, उससे भी पीपल्स पार्टी यकीनन इस बात पे है कि ठीक है, उनको अगर कोई सूबाई मसला है, अगर कोई जिले का मसला है तो यकीनन ऐसे ग्रुप्स के ऊपर साथ बात की जाए। लेकिन अगर बात नहीं मानता है, कोई बात नहीं करता है, उसके बाद हल क्या है वो हल आप खुद ही बता दे। हल तो फिर एक ही है। यानी आप भी ये कह रहे हैं ना कि एक मल्टी प्रोंग स्ट्रेटेजी हो, काइनेटिक डोमेन में एक फौजी ऑपरेशन भी साइड बाय साइड चले और एक पॉलिटिकल प्रोसेस भी हो, और उन दोनों के इंजमाम से आप किसी सोल्यूशन की तरफ बढ़े। मुझे ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। बैक आफ्टर द ब्रेक। इख्तियार वली साहब, एक तो ये बताएं कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास के बाद जो एलामिया डिक्लेरेशन प्राइम मिनिस्टर ने पढ़ के सुनाया, उसको तो देखकर कहीं ये चीज नजर नहीं आती कि कोई नया ऑपरेशन कोई लॉन्च होने जा रहा है। तो एग्जैक्टली हुकूमत का फैसला है क्या? इसको आप ब्रॉड स्पेक्ट्रम में ले लें। वसीउन नजरी में जो एलामिया जारी किया गया है उसका एक ही मकसद है, 1 पॉइंट एजेंट तक, कि पाकिस्तान के हर कोने पर मशरिक से लेकर मगरिब तक और शुमाल से लेकर जुनूब तक अमन के झंडे लहराने हैं। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह ज़रब-ए-अज़ब रद्दुल फसाद के बाद जो अमन कायम हुआ था,
اور یہ ملک بالکل امن کا گہوارہ بن چکا تھا. اسی طرح حکومت کی رٹ اور امن کے جھنڈے یہ ہر کونے ہر اور لہرانے ہیں. ود اور وداؤٹ پی ٹی آئی. جی ود اور وداؤٹ پی ٹی آئی. پی ٹی آئی ساتھ دے تو بھی کرنا ہے, نہ دے تو بھی کرنا. عیسیٰ میں ایک بات آپ کو بہت مزے کی بتاتا ہوں. بینگ اے پولیٹیکل ڈیموکریٹ آئی لٹرلی, مطلب اس میں کوئی اب لگی لپٹی یا کوئی ایسا نہیں ہے کہ میں پی ٹی آئی کو نیچا دکھاؤں یا ان پہ تنقید کروں. مجھے پرسنلی اس کا دکھ ہوا کہ پی ٹی آئی اس موقع پر نہیں تھی, اور میری اب بھی یہ خواہش ہے, میں کہتا ہوں یہ کوشش خواہش ہے کہ پی ٹی آئی واپس آئے, معافی مانگے, جو بھی ہو اپالوجی کرے کہ دیر آئے درست آئے. ہم بیٹھتے ہیں اس میٹنگ میں, ہم اس کمیٹی کا حصہ ہیں. اس کے لیے تو قدم آپ کو بڑھانا ہوگا. سر قدم تو یہی بڑھایا تھا نا کہ ایک آپ کے لیے ایک مجلس, ایک بیٹھک سجائی, اس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بلایا. آپ کہتے ہیں, دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اس ملک کی پاپولر جماعت ہیں, ہم اس ملک کی بڑی جماعت ہیں اور ہم بڑے ذمہ دار جماعت ہیں. تو ذمہ داری کا مظاہرہ ہم نے دیکھ لیا کہ اس میٹنگ میں تو وہ لوگ نہیں آئے جو بی ایل اے تھی, جو ٹی ٹی پی تھی, وہ لوگ نہیں آئے جو ٹیررسٹ تھے. کیا آپ ان کے جتھے میں سب سے اونچے کڑے نظر نہیں آ رہے؟ میرے خیال میں دس از سم تھنگ ویری بیڈ. اور میری میں پھر لیٹ می ریپیٹ مائی وش ٹو سی پی ٹی آئی ان دا فولڈز اسٹینڈنگ بائی دا سائڈ آف پاکستان. آپ کی گفتگو میں, حکومت کی گفتگو میں, پریس کانفرنسز میں, طلال چودھری صاحب, آپ کو, باقی تمام لوگوں کو ہم نے سنا ہے, اعلامیہ بھی دیکھا ہے. ایک طرف آپ کی گفتگو اور آپ کا فوکس ظاہر ہے کہ تحریک انصاف پولیٹیکل رائیولری ہے, آپ لوگ کرتے ہیں پوائنٹ سکورنگ, تنقید بھی کرتے ہیں, لیکن آج پاکستان کے دفتر خارجہ نے جو جملہ کہا ہے, جو گفتگو کی ہے, اس کی جھلک ہمیں آپ کی گفتگو میں نظر کیوں نہیں آتی؟ وہ کہتے ہیں انڈین انوالومنٹ ان ٹیررزم ان بلوچستان از ویری کلیئر. Not just Pakistan, but they have also been trying to destabilize the region. Their state sponsorship of terrorism is well known. Very lately, India being the only country to not condemn the Jafar Express incident says a lot. اب ہماری جو دفتر خارجہ اور ادارے یہ بتاتے ہیں کہ ان کی انوالومنٹ ہے, انڈیا اس کو سپانسر کرتا ہے, اسلحہ دیتا ہے, ٹریننگ دیتا ہے, فراری کیمپس کے معاملے پہ, افغانستان کا ٹیرر لانچ پیڈ, یورپ میں ان کے سیف ہاؤسز میں جو سیپریٹسٹ ہیں ان کو فنڈنگ فراہم کرنا, یہ سب کچھ انڈیا کرتا ہے. آپ کا فوکس ٹھیک ہے پولیٹیکل سائیڈ پہ آپ کریں, تحریک انصاف پہ, کوئی ایک جملہ انڈیا پہ بھی بول دیا کریں ساتھ میں. میری تو جو پہلی سٹیٹمنٹ تھی جس پہ میرے کچھ پی ٹی آئی کے بھائیوں نے بڑا اعتراض بھی کیا کہ بی ایل اے وہی زبان بول رہی تھی جو انڈیا بول رہا تھا جعفر ایکسپریس کے واقعے کے دن, اور پی ٹی آئی کے 19-20 ہزار سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس, فیصل میرے ساتھ اس دن ایک شو پر بیٹھے ہوئے تھے, اجمل جامی کا شو تھا, اور میں نے یہی کہا کہ آپ کی 19-20 ہزار سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ انڈیا کی بولی بول رہے ہیں. میں نے اس دن آن دا ویری فرسٹ ڈے میں نے بتا دیا تھا. اور اس تو ابھی جواب, ذرا سن, میں بات, میں ذرا بات کمپلیٹ کر لوں نا. اس کا جواب بڑا امپورٹنٹ. 20,000 اکاؤنٹس کی بات کرتے ہیں, ایک آفیشیل اکاؤنٹ, ایک ہمارے آفس ہولڈر کا اکاؤنٹ بتا دیں. تو چلیے بتائیے کہ عمران خان نے جعفر ایکسپریس کے واقعے کی اگر کوئی مذمت کی ہے بتائیے. بالکل, آپ ان کی ٹویٹ پڑھیں کا جو منگل کے بعد ان کی کل مذمت کا ٹویٹ آیا ہوئی ہے. اچھا بات یہ ہے, دیکھیں اس نے اتنا لمبا ولی صاحب, بات یہ ہے آپ نے ابھی کہا کہ حاضر نہیں تھے, جو آئے نہیں وہ بی ایل اے کے ساتھ تھے. پختونخوا نیپ نہیں تھی, بی این پی مینگل نہیں تھی, بہت ساری اور جماعتیں بھی نہیں تھیں, تو سارے کیا بی ایل ہے؟ یہ مصیبت ہے نا. ان کی گفتگو سے ہم فی الحال آپ کی گفتگو بات کی, آپ کہتے ہیں نا کہ آپ بڑی پارٹی ہیں, ہم بڑی پارٹی ہیں, آپ کہتے ہیں کہ ہم بڑی مقبول پارٹی ہے نہیں نا, لیکن آپ نے اپنی مقبولیت اور اپنی قد کاٹ کے مطابق آپ نے مظاہرہ نہیں کیا. گزارش ہے, I'm sorry to say. علی امین وہاں پہ تھے, علی امین وہاں پر اپنی لیگل obligation اور ان پر جو constitutional binding ہے اس کی وجہ سے بیٹھے کہ آپ نے He is the chief minister. بھی بہت ایک میری بات سنیں, میاں صاحب پوچھ لیں, میں بتا دیتا ہوں. دوسری بات یہ میاں نواز شریف کی, ان کی بیٹی چیف منسٹر ہے, ان کا بھائی جو ہے وہ پرائم منسٹر ہے, ان کی جماعت وہاں پر بیٹھی تھی ویری مچ فل تھروٹل کے ساتھ, پوری لیکن کمپنی تھوڑی ہے وہ آپ کی پارلیمنٹ میں, آپ کی پارلیمنٹ میں کوئی اور شخص میاں محمد نواز شریف سے زیادہ تجربہ کار ہے؟
जब 26वीं आईनी तरमीम का मामला आया, मियां नवाज शरीफ सबसे सर वो पहले तो वोट मौजूद देना था ना। मैं आपसे थे ना। सवाल ये कर रहा हूं कि अब क्या इस पार्लियामेंट आपका- में ईसा ये का बात- PML ये बात PML थी, एन किसी नहीं को था। अच्छी लगे, किसी को सर, बुरी मैं तो- लगे, मैं- किसी को अच्छी लगे बुरी लगे, नवाज शरीफ पहले किंग था, अब किंग मेकर है। उसकी जमात जो है वो मोरूसी सियासत की एक मोरूसी सियासत की लहर है ना। मियां हुकूमत साहब कर से रही है ज्यादा और briefings- उनकी गाइडेंस इस पार्लियामेंट में मौजूद इससे किसी हॉलो शख्स- बात, इससे हॉलो बात है साहब मियां साहब से मेरी ज्यादा- सुने। आपको मैं एक सियासी, आप भी सियासी वर्कर तुसी हैं, हालोवीन एक सियासी, पार्टी मेरी रख बात लो। तो सुनो, मेरी बात तो सुने, तुसी हैलोवीन रख लो। मेरी बात सुने। आपने मियां नवाज शरीफ या उनकी फैमिली की कोई आप मरूसी सियासत के कायल हैं तो अलहदा बात है। मियां नवाज शरीफ एक सियासी फिगर है, PML मौजूद थी, एन मौजूद नहीं थी कल, ठीक है, वहां पे एन मौजूद नहीं थे। नहीं, ये- फिर मौसम ये पार्टी ये अब मैं बताता हूँ, नहीं, ये अब फैसल जो है ना, अब मैं ये बता रहा हूँ कि PML थी, फैसल एन नहीं अब थे। इस दौर अब बात का यह है कि शेख बात रशीद, बात तो सुने ना, ये इस बात तो दौर सुने। के शेख रशीद बनना वो चाहते शेख हैं। रशीद पॉलिटिकल वर्कर है क्या? ये उसको वो शीन गरीब घर और से है तो नून। आप गरीब घर से है तो आपको शीन में से acceptable नून नहीं है। निकालो, नून में से शीन नहीं, निकालो, वो तो सारी नहीं, वो उम्र शीन तो गुजर निकल गई। गई। लेकिन जिस दिन कुछ दायरे नहीं के होगा। इजलास हो रहा था उसी के अराउंड एक ये- अथॉरिटी बनाई गई, वहां पर मौजूद थे मियां साहब। लाहौर को उसकी असल शक्ल में बहाल करने के लिए एक अथॉरिटी, उसके पैटर्न इन चीफ बनाए गए। गालिबन जाकिर नाइक साहब से भी उनकी मुलाकात हुई। तो वो मेरे ख्याल में, और बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि जितना तजुर्बा मियां साहब का है उससे फायदा उठाए। उनकी राय बहुत इंपॉर्टेंट होती ऑन फ्लोर ऑफ दी हाउस, वहां पर वो बताते। इससे एक और उन्होंने सबसे ज्यादा briefings दी। ऐसा लास्ट सेंटेंस कादर साहब के पास जाएगा। कादर साहब से भी एक लास्ट सेंटेंस। अच्छा सुनो ना, इसका ये मतलब है अगर आप अकेले ही बोलेंगे तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। सर वो एक जुमला ना, फिर आप कॉम्प्रिहेंसिवली जवाब दे सकेंगे बाद में। इसका मतलब ये है कि ये कमेटी की मीटिंग इतनी इम्पोर्टेंट लेस थी कि नवाज शरीफ ने आना या नवाज शरीफ ने अटेंड करना। अच्छा कह लो, गैर जरूरी भी कह लो, आपके गैर जरूरी भी थी, आपके मुंह से नवाज शरीफ की अफसर से यही जाहिर होता ना। सही। अच्छा बंदोखेल साहब, अब ये अपोजिशन भी ये इंदिया दे रही है कि हम भी कोई APC करने जा रहे हैं, गालिबन बलूचिस्तान में। तारीख का अनाउंस नहीं हुआ। असद कैसर साहब, अखुनजादा हुसैन, इनकी गुफ्तगू से यही लग रहा है कि बहुत जल्द होने वाली है। तो इन्होंने तो आप लोगों की उसमें पार्लिमानी पार्टी की जो मीटिंग है, जो कमेटी है कौमी सलामती की, उसमें शिरकत नहीं की। अगर ये हुकूमत को और पीपल्स पार्टी को, बलूचिस्तान में उनकी हुकूमत को इनवाइट करते हैं, आप लोग अटेंड करेंगे इनकी APC? पूछेंगे पहले। जी मेरे ख्याल में करना चाहिए। मेरी जाती राय ये है सही। कि अगर आप उनको APC कहेंगे तो APC का मतलब तो ऑल पार्टीज है। ये PTI और उनके साथ 1.5 मेंबरान तो APC नहीं कराएगा। बहरहाल अगर पीपल्स पार्टी को करती है। मंदोखेल साहब, मैं बड़ा माजरत खा हूं, आपका इंटरनेट कनेक्शन जो है वो दुरुस्त नहीं है। मैं ब्रेक ले लेता हूं, उस वक्त तक आपका राब्ता जो है वो आपसे बहाल हो जाएगा। आपका जवाब हम लेंगे आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी मंदोखेल साहब, ब्रेक से पहले इंटरनेट कनेक्शन मुनक़ता हो गया, आपसे बात नहीं हो पा रही थी। फरमाइए, आप इसके हामी हैं कि PTI अगर कॉल करती है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस दहशतगर्दी के मसले पर, तो पीपल्स पार्टी और हुकूमत को शरीक होना चाहिए? जी बिल्कुल, मेरे ज़ाती ख्याल है कि पीपल्स पार्टी को शरीक हो जाना चाहिए अगर ये आल पार्टी है। वरना अगर पीपल्स पार्टी, नून लीग या हुकूमती पार्टी जो सपोर्ट का पार्टी है वो नहीं हो तो आल पार्टी कॉन्फ्रेंस थोड़ी कहलाएगी। और दूसरी मेरी दरख्वास्त ये होगी कि इनका ये नाम TTP से भी बदल करके कोई और जमहूरी नाम रखा जाए। ये तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान जो है ना, ये मुनासिब नाम नहीं है। नहीं, आई भी है दरमियान में जी, आईन पाकिस्तान का। हाँ तो ये TTP कहलाएगा ना अगर आई साइलेंट कर ले तो। मैं समझ रहा हूँ नाम तब्दील करना चाहिए इनको। और फिर दूसरी बात ये कि ये जो TTP को ये इस तरह आगे ले रहा है और साथ साथ मौलाना साहब से बात कर रहा है। मौलाना साहब तो किसी के अंदर काम नहीं करेंगे। और महमूद खान चकरी साहब जो इनके सरबराह है वो तो पहले ही कहते हैं कि मैं पीपल्स पार्टी और नून लीग से बात करूंगा, सियासी पार्टियों से। मगर ये लोग तो एम्पायर की उंगली ढूंढ रहे हैं। तो अब एम्पायर की उंगली ढूंढने के लिए मैं आपको दावे से कहूंगा, क्योंकि मेरा ताल्लुक भी उसी बेल्ट से है, महमूद खान चकरी साहब के एरिया से, वो कभी भी नहीं मानेंगे। वो कभी भी जो है ना वो फौज से बात नहीं करेंगे। वो बात करेंगे तो जमहूरी पार्टी से करेंगे। तो मेरे ख्याल में ये जो TTP इतिहाद है ये भी इनका नाकाम होगा मेरे हिसाब से। सही। अच्छा, और गंडापुर साहब ने जो कहा है कि इमरान खान जब तक जेल में है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आ सकती, आप इसे एग्री करते हैं कि अगर खान साहब को रिहा कर दें
یا خان صاحب کو پیرول پہ رہا کر دیا جائے, ان کے کیسز ختم کر دیے جائیں تو معاملات ایز اپ ہو جائیں گے, اور یہ جو ایک یکسوئی کے ساتھ دہشت گردی کے خلاف لڑنا ہے یہ لڑ پائیں گے. دیکھیے نقوی صاحب, آپ مجھے ایک بات کا جواب دے دیں, عمران خان صاحب ٹی ٹی پی کے سربراہ ہے کہ بیلیے کے سربراہ ہے؟ آپ مجھے بتا دو. دہشت گردی یہ آپ گنڈاپور صاحب سے پوچھیں, میں نے ان کو کوٹ کر کے سوال کیا. نہیں, آپ مجھے ایک بات بتا دو, اگر عمران خان بیلیے ٹی ٹی پی کے سربراہ ہے تب تو ضرور ان کے بغیر ہم نہیں ہو سکتے. اگر وہ ایک سیاسی پارٹی کے سربراہ ہے جن کی 4 آدمی نکلنے کو تیار نہیں ہے 26 نومبر کے بعد, تو میرے خیال میں پھر ان کی جیل میں نہ ہونے سے کیا مطلب امن آئے گا؟ یہ تو سیاسی پارٹی, ان کا تو ٹی ٹی پی اور بیلے سے میرے حساب سے تعلق نہیں ہے, تو ان کے جیل میں ہونے سے امن و امان کیسے قائم ہوگا, اور ان کی جیل کے باہر آنے سے امن و امان بے قابو پایا جائے گا؟ یہ تو میری سمجھ میں نہیں آ رہی. تو یہ واضح کر دے کہ یہ کس کے سربراہ ہے, کس کے؟ جی دیکھیے, اور دوسرا یہ بھی ہمارا ان دونوں جماعتوں سے جو تعلق نہیں ہے کالعدم تنظیموں سے, لیکن پاکستان سے تعلق تو ہے. کے پی میں حکومت بھی پاکستان تحریک انصاف کی ہے, بلوچستان میں بھی ہماری پارٹی جو الیکشن لڑتی ہے وہ بھی سیاست کرتی ہے. اب یہی تو قادر مندخیل صاحب, آپ سیاسی ورکر ہیں, آپ سیاسی حقیقتوں کو تو جھٹلا نہیں سکتے. آپ مخالفت کر سکتے ہیں, آپ سیاسی طور پہ اختلاف رائے بھی کر سکتے ہیں, یہ آپ کا حق ہے, لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ کسی کے وجود کو تسلیم کرنے سے آری ہوں, ایسے آپ انکاری ہوں, تو یاد رکھیے کہ آپ آئینی عہدے رکھتے ہیں اس حکومت میں. اگر آپ صدر پاکستان اور گورنر اور یہ تمام عہدے, سینٹ کے چیئرمین بھی آپ کے پاس ہوں, نیشنل اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر بھی آپ کے پاس ہوں, اور آپ ایک سیاسی جماعت کو تسلیم کرنے کی حقیقت کو تسلیم کرنے سے انکار کریں, تو یہ غیر سیاسی رویہ ہوگا. پھر آپ سیاسی کنسنسس نہیں حاصل کر سکیں گے. آپ اس وقت حکومت میں ہیں, آپ کا جو اپروچ ہے وہ انتہائی غلط, غیر سیاسی ہے, اور آپ نے اور آپ کی اتحادی حکومت نواز لیگ نے اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم بننے کے بعد سے جمہوری اقدار کو خدا حافظ کہہ دیا ہے. آپ نے سیاسی طور پہ کبھی کسی کو نہ کہ آپ تو خود ڈسے میں, پھر آپ ہر پروگرام میں مجھے بات کرنی پڑتی ہے. آپ کا مخالف جس کو جتوایا گیا اس کو وزیر بھی بنا دیا گیا, آپ کو جو ہے اور اختیار ولی کو تو چلو پھر بھی کر دیا گیا, آپ کو پوچھا ہی کسی نے نہیں. آپ تو ہمارے ساتھ آئے, ہم آپ کے لیے احتجاج کریں گے. اب یہ محلے کی ماسی والا کام اس نے شروع کر دیا ہے کہ آپ کو شام کو کھجورے دونوں کھا کے میرے پیچھے پڑ گئے تھے, میں ایک حقیقت بات کروں تو محلے کی ماسی لڑائیاں کراتی ہے نا وہ ماسی, وہ والا کام شروع کر. نہیں ویسے آج کل وہ پھر وہ کابینہ سے نکلنے, اپوزیشن بینچز پہ بیٹھنے کی باتیں کر رہے ہیں, وہ سیٹسفائیڈ نہیں, مر جائیں گے کبھی نہیں کریں گے, وہ سیٹسفائیڈ نہیں ہے. لیکن ایک چیز پہلے میں ذرا فیصل چودھری صاحب, رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ اگر خان صاحب درخواست کریں تو ہم پی ایم سے بات کر سکتے ہیں, ان کو پیرول پہ رہا کر کے وہ بیٹھ جائیں. خان صاحب درخواست کریں گے؟ خان صاحب اپنے لیے کبھی درخواست نہیں کریں گے, نہ اپنے مقدموں کی درخواست کریں گے, نہ اپنی رہائی کے لیے انہوں نے کبھی بات کی ہے, نہ پہلے بھی انہوں نے کہا تھا کہ جی سزا کے بعد القادر میں سزا ہوئی تو ان کو یہ سوال پوچھا گیا کہ آپ نے, انہوں نے کہا جی میرے مقدمے یا میری سزا تو مذاکرات کا کوئی نقطہ ہی نہیں تھا, اس لیے مذاکرات پہ کیا اثر ہونا ہے. یہ بات انہوں نے کی. یہ علیحدہ بات ہے کہ بعد میں انہوں نے کافی محنت کی. ان کی جو ہے نا وہ چھوٹی یہ پنجاب حکومت, انہوں نے جو ہے جا کے احمد رضا کے گھر پہ اور مدرسے پہ چھاپا مارا اور وہ سارے تباہی کی, اور وہاں پہ ایک خواجہ آصف لیڈ کرتا ہے, وہ ٹرولنگ گروپ ہے جی, وہ کا سربراہ ہے. صاحب آپ نے عجیب سوال نہیں کیا, پہلے میں آپ سے سوال کر رہا ہوں. جی سر, آپ نے عجیب سوال نہیں کیا نقوی صاحب. عجیب سوال میں ابھی کرنے لگا ہوں, ابھی تک میں نے عجیب سوال نہیں کیا تھا. آپ مجھے بتا دو, رانا ثناء اللہ کی بات سے پہلے آپ کی مذاکراتی کمیٹی کا 1% انجرڈ ہے, خان کو رہا کرو. ابھی 2 دن سے آپ کے رہنما کہہ رہے پیرول پر رہا کر دو, تو اور کیا ہے وہ, اور درخواست کیا ہوتی ہے؟ عجیب سوال, پہلے عجیب سوال سن لیں, ابھی تک نہیں تھا عجیب سوال. عجیب سوال آپ بھائی صاحب نے آپ کو مشورہ دیا ہے کہ عمران خان, نواز شریف, اب تینوں کی نمائندگی بھی موجود ہے, نواز شریف صاحب کی نمائندگی بھی موجود ہے, آصف علی زرداری صاحب کی بھی, اور عمران خان کی بھی نمائندگی موجود ہے. آپ کے بھائی صاحب فواد چودھری صاحب نے یہ مشورہ دیا ہے کہ عمران خان, نواز شریف اور آصف زرداری مل بیٹھ کر قومی حکومت بنائیں. آپ جس عمران خان کو جانتے ہیں, آپ جا کر ملتے ہیں, وہ زرداری صاحب اور میاں صاحب کے ساتھ مل کے قومی حکومت بنائیں گے؟ قومی حکومت بن کس لا کے تحت سکتی ہے, آئین کس کا, میں پہلے بھائی صاحب مجھے تو کنونس کریں گے. وہ بات یہ ہے کہ باقی بات میں ہے, میں تو ان کی اس رائے سے اختلاف کرتا ہوں. بات یہ ہے جمہوریت میں جس کو مینڈیٹ ملتا ہے حکومت بنانے کا اختیار تو ہے ان کا,
وہ غالباً یہ کہتے ہیں کہ اگر ملک میں اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے اس کا حل نکالنے کے لیے بہترین آپشن یہ ہے کہ کوئی غیر جانبدار وزیر اعظم ہو جو کہ یکسانیت کے ساتھ سب کے ساتھ انصاف کر سکے، اور پھر جو شکایت ہے پی ٹی آئی کی اور عمران خان صاحب کی اپنے سیاسی کیسز سے متعلق، اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کے علاوہ انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں اور کوئی کیس نہیں چل رہے، اس وقت سب سے بڑے دہشت گرد پی ٹی آئی میں ہے۔ اختیار ولی صاحب، نواز شریف صاحب راضی ہوں گے؟ اور ان کا سیاسی کردار جو بہت سارے لوگ ڈھونڈ رہے ہیں، آپ کی جماعت کے لیڈر تو وہی ہے نا، فرینکلی میں اسپیکنگ۔ ایک دو باتیں بتاؤں نا، یہ ابھی بات کر رہے تھے نا سیاست کی کہ سیاسی ہو جائے، تو کیا تحریک انصاف نے جو ابھی بیہیویئر جو مظاہرہ کیا ہے یہ سیاسی تھا؟ جو نیشنل اس کی ہوئی ہے سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے اس سے بائیک آؤٹ کرنا، کیا یہ سیاست تھی؟ سیاسی لوگوں کے پاس تو ایک ہی ہتھیار ہوتا ہے، چھوٹا سا کام آپ کر لیتے اگر آپ نا، مجھے بولنے نہیں دیں گے تو پھر آپ بلاتے کیوں ہیں؟ کمپلیٹ کر لیں، لیکن اگر آپ ایک چھوٹا سا کام کر لیتے نا تو ساری توپوں کا رخ واقعی ان کی طرف ہو جاتا۔ جس طرح ترنول جلسے کے وقت آپ نے جیل کھول کے اعظم سواتی صاحب اور ان کو ملوا دیا تھا اور وہ پوسٹ پون، میں اپنی بات وہیں سے شروع کروں گا جہاں سے میں نے شروع کی تھی۔ جی جی کیجیے، آپ بھلے جتنی مجھے بیچ میں یو ہیو آل دا ٹائم۔ سب سے زیادہ جو میں نے اس سے پہلے بھی کہا کہ مجھے دکھ ہوا ہے کہ ان کو اس طرح غیر سیاسی عمل نہیں کرنا چاہیے، یہ بڑی غیر سیاسی حرکت ہے۔ پولیٹیکل لوگوں کے پاس ایک ہی ویپن ہوتا ہے، ایک ہی ہتھیار ہوتا ہے، وہ ہے ڈائیلاگ، میز پر بیٹھ کے بات کرنا، وہاں پر جا کے اپنا مدعا دو، بھلے آپ اس سے اقرار مت کرو، آپ اس کے ساتھ ایگری مت کرو، اپنا موقف پیش کر کے آؤ، ڈٹ کر کے۔ آپ نے نہیں کیا، آپ نے موقع ضائع کر دیا۔ حالانکہ جتنے آپ پولیٹیکل ہیں، جتنے آپ کی سول سپرمیسی ہے، میں پتہ ہے یہ بھی میرا بھائی کہہ رہا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ ڈیلے کر کے نہیں، یہ نہیں جا رہا، وہ نہیں جا رہا۔ بھائی پشتو کا میں پھر کاردن مندو خیل بیٹھا ہوا ہے، غنی خان کا بڑا اچھا شعر ہے، چبوڑا شیخ لکڑ شپ بیا توبہ توبہ دس سکے توبہ حل د شراب بچ شراب در تپراتے ہوئی۔ گناہ وہ جب آپ کو گناہ کرنے کا کی مہلت ہو، شراب وہ جو آپ کے سامنے پڑی اور آپ نہ پیئیں، آپ کے پاس تو بھاگنے کا راستہ ہی نہیں ہے۔ جس رچرڈ گرینل کو اس کی ایک ٹویٹ پر آپ کی پوری پارٹی دھمال ڈالتی تھی، لڈی ڈالتی تھی، آج امریکہ کا دفتر خارجہ کا اس کی ترجمان وہ کہتی ہے، ذرا سن لیں نا میری جان، ایک تو آپ کو واقعی میں سننے کا بڑا مسئلہ ہے۔ اس نے کہہ دیا ہے کہ کون سے عمران خان، کس کی رہائی، کیسی رہائی، we have got nothing to do with internal affair of پاکستان، ہمیں عمران خان کی رہائی سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ آج یقیناً یہ اتنی مزے کی جو سمائل میرا بھائی ویئر کر کے یہ آئے ہیں نا ٹی وی پہ بیٹھے، آج پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ واقعی میں وہاں پر شام غریبہ ہیں، وہ دکھی ہیں، وہاں پر ماحول کچھ زیادہ بہتر نہیں ہے، کوئی اچھا نہیں ہے، خوشی والا نہیں ہے، ساری امیدیں ٹوٹ چکی ہیں۔ میں پھر کہتا ہوں کہ سیاسی ہمیں امید اللہ سے ہے، ہمیں امریکہ سے جو ہے پہلے کمال ہے۔ میرے دو تین دوست ہیں، مثلاً دو تین دوست ہیں پی ٹی آئی میں، ایک آپ بھی ہے، چھوٹا بھائی ہے، ان کی گاڑیوں پہ میں نے بڑا بڑا لکھا ہوا دیکھا تو ایبسولوٹلی ناٹ، کیا ہم کوئی غلام ہیں؟ اچھا ادھر خان کا بیانیہ تبدیل ہوا، وہ سارے سٹیکر ہٹا دیے۔ اب مجھے جو آج سے لگ رہا ہے کہ یہ پھر وہی سٹیکر لگائیں گے کہ امریکی غلامی نامنظور، کیونکہ وہ دال جو ہے وہ ان کی گلی نہیں ہے، اور وہ معاملہ ابھی دال وہ جو کیا کہتے ہیں اس کو بیل منڈی نہیں چڑھتی دکھائی دے رہی، تو معاملات ان کے اچھے نہیں ہیں۔ پولیٹیکل پارٹی بن جاؤ، یہ ایک طرف آپ کی نظر ہوتی ہے جی ایچ کیو پر، دوسری طرف آپ کی نظر ہوتی ہے امریکہ پر، اور آپ کہتے ہو کہ ہم on a serious note، آپ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نے اس میٹنگ کو اٹینڈ کرنے کے بعد جو کہا ہے کہ آپریشن کی اجازت نہیں دیں گے، اور یہ پریزنٹیشن تھی، یہ مجھے زبانی یاد ہے، یہ ساری گفتگو کی تھی، اور اگر عید کے فوراً بعد کوئی انٹینسیفائڈ آپریشنز ہونے ہیں اور خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت تعاون نہیں کرتی اس میں، گورنر راج از این آپشن اور نو؟ عیسیٰ نقوی، میری ایک بات میں واضح الفاظ میں کہتا ہوں، آپ کو پتہ ہے میں میرے سینے میں اور میرے منہ کے بیچ میں کوئی فلٹر نہیں لگا ہوا۔ وزیر اعلیٰ کہتا ہے خیبر پختونخوا کا کہ ہم افغانیوں کو نیشنلٹی دے دیں، وزیر اعلیٰ کہتا ہے کہ ہم ڈائریکٹ جا کے افغانستان میں مذاکرات کریں گے، ہمیں کسی وفاقی حکومت کی پرمیشن کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ یاد رکھیں، یہ پاکستان ہے اور خیبر پختونخوا اس کا حصہ ہے۔ آپ
फेडरेशन के ताबे हैं, फेडरेशन आपका ताबे नहीं है, फेडरेशन आपकी सुनेगा, लेकिन करना वही होगा जो मुल्क की पॉलिसी बनेगी। वजीर दिफा इस मुल्क का एक है, वजीर खारजा इस मुल्क का एक है, फॉरेन पॉलिसी एक बनेगी, आप अलहदा से नहीं बना सकते। इंटरनल मामलात इस मुल्क के जब इसके फैसले होंगे, मैं उस सूबे का रहने वाला हूं, मेरे घर में मेरे घर में 2 लोग इससे मुतासिर हुए हैं, मेरा अपना घर जला हुआ इससे। मैं आपको बता दूं कि हम इस बारे में बड़े टची हैं और बड़े हमारे सेंटिमेंट्स वाबस्ता हैं इस वाक़े से, लेकिन सूबे में, पूरे मुल्क में, चारों सूबों में अमन एट एनी कॉस्ट, व्हाटएवर वो जो भी हो, और वो कॉस्ट चाहे खैबर पख्तूनख्वा की मुंतखब हुकूमत हो। मुंतखब हुकूमत, मुझे ये नहीं लगता, मुझे ये नहीं लगता। आप इस हालात में ऑपरेशन कर सकते हैं। मैं बता दूं, लोग अली अमीन मुखालिफ हैं, आप किस तरह से ऑपरेशन करा के आपने आगे जो कर रहे हैं। मैं बताता हूँ आपको, वक्त अली अमीन गंडापुर। इख्तियार वली साहब, वक्त खत्म हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया। फैसल चौधरी साहब, कादिर मंदोखिल साहब मौजूद थे। अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए। अल्लाह।